ट्रांसमिशन में एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। जी जुबैर तुफैल साहब, असल चीज ये है कि आप अपना पाई बढ़ा लीजिए, आप अपनी जीडीपी बढ़ा लीजिए, सारी चीजें खुद ब खुद हो जाएंगी। बिल्कुल, मैं आपसे एग्री करता हूँ कि मतलब जितना किताबी वो लग रहा है उतने किताबी आप समझ ऐसी बात नहीं। देखें, आप मईशत का साइज बड़ा करें। एग्जैक्टली। आप इंडस्ट्रीज को खुली जो छूट दे दें, फैक्ट्रियां लगाएं, सब कर देखें। इंडस्ट्री लगेगी, इंडस्ट्री चलेगी तो आपको सेल्स टैक्स आएगा, वही आपका मेन रेवेन्यू है। उसके साथ रोजगार पैदा होगा, उसके साथ आपकी इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन होगी। जो आपकी इतनी बड़ी बड़ी इंपोर्ट हो रही है कि कह रहे हैं जी $55 बिलियन तक चली जाएगी। ये मासद के साथ इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन कभी हुई नहीं ना। पाकिस्तान में पिछले 15 साल से हम बजट को कवर कर रहे हैं, हमेशा बजट में यही बात होती है, हमेशा यही कहा जाता है कि अपनी इंपोर्ट्स को कंट्रोल करने के लिए, एक्सपोर्ट को बूस्ट करने के लिए इंपोर्ट्स पे दारोमदार कम करना होगा, वो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन से होगा। वो होता नहीं, ग्रेजुअली हो रहा है। कई चीजें हैं जिसमें आहिस्ता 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 जो है ना कमी आ रही है, इंपोर्ट की कमी आ रही है। आप देखें ना, आपकी एक दफा इंपोर्ट जो थी वो $60 बिलियन से ज्यादा थी, अब वो कम होके कहाँ आ गई है? अच्छा, वो तो कोविड की वजह से, कोविड से पहले कम की ना, कोविड भी आपने किया। जी हाँ। लेकिन आप पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां पे आपकी एक्सपोर्ट्स भी इंपोर्ट ओरिएंटेड है, आप रॉ मटेरियल इंपोर्ट करके फिर आप एक्सपोर्ट करते हैं ना, उसमें वैल्यू एडिशन ही होती है। वैल्यू एडिशन होती है, बिल्कुल। तो फिर हम कैसे कह सकते हैं डबल का डिफरेंस है? अभी आप 44 पे हैं तो वो आपका अराउंड आपकी अगर एक्सपोर्ट्स इस वक्त कितनी है? एक्सपोर्ट 24 है, 44 अरब आपकी एक्सपोर्ट्स होंगी, इंपोर्ट्स होंगी। इंपोर्ट आसमान का फर्क है। बिल्कुल है। वो तो देखें, आपको रेमिटेंस जो है ना, रेमिटेंस आपको बचा रही है। जो होम रेमिटेंस आ रही है वो आपको बचा रही है, जो इस साल $29.5 बिलियन होगी। आपके पूरे 22 करोड़ लोगों की जो सनतें हैं ना, वो इतना पैसा नहीं मुल्क में दे रही जितना कि ये ओवरसीज पाकिस्तानी $29 बिलियन। Hats off to them. इनको सलाम। उनको मुझे वजह बताइए, क्योंकि कल कहा गया कि ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से उनकी मोहब्बत है, अकीदत है, तो भाई पिछले 2 साल कहाँ थी वो? ऐसी बात नहीं है। देखें, वजह ये है कि FATF उन ममालिक में भी जो है सख्तियां हो रही हैं। कोई हुंडी से, पाकिस्तान में तो ये पैसा पहले भी आता था। जी, ट्रैवल नहीं हो रहा, ट्रैवल नहीं हो रहा, ट्रैवल नहीं हो रहा। जो पहले जेब में रख के लेकर आते थे, लेजिटिमेट अमाउंट लेकर आते थे, वो नहीं आ रहा, तो वो अब इसके थ्रू आ रहा है। नहीं, हुंडी पे भी बहुत पैसे आते थे, बहुत आते थे, वो सब खत्म हो गया। आप समझ लें, पाकिस्तान नहीं, ये मिडिल ईस्ट में भी सब हुंडी का निजाम जो है काफी हद तक खत्म हो गया। अब वहाँ पे वो पैसे वहां से आते थे, यहाँ आ रहे हैं। अगले साल आपका तो तरीन साहब कल क्यों कह रहे थे कि खर्चा है कि ये यहीं पे रहें, बहुत अच्छी बात है, यहाँ से कम ना हो, क्योंकि कम होने का भी, आप जब इकोनॉमी खोलेंगे, ट्रैवलिंग खोलेंगे तो सारी चीजें फिर थोड़ा सा प्रॉब्लम, इनके ऊपर रिलाई नहीं कर सकते आप। हाँ, रिलाई नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपसे अर्ज करूँ, अभी भी जो है ना फॉरेन रेमिटेंस आपकी आएगी, जो करंट लेवल्स हैं। सिर्फ एक चीज का डर है कि मिडिल ईस्ट में उनकी जो इंडस्ट्री है वो कहीं स्लो डाउन ना हो। अगर वो स्लो डाउन होंगे तो फिर हमारे लोग भी वापस आएंगे। देखिए यार, हम जो मैं पिछले 4-5 साल से बजट को ऑब्जर्व कर रहा हूँ, FDI को ना मिक्स करके बनाते हैं। एक मिक्स प्लेट होती है जिसमें डोमेस्टिक रेमिटेंस और वो मिला के हम फिगर्स दे रहे होते हैं, और यही ड्रॉबैक है। इसलिए कि आपको इसको सेपरेट करके फिगर देनी पड़ी। FDI का फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात होती है, जो वो लोग वहां से पैसे भेज रहे हैं। आप स्टॉक वाली अलग कर लेते हैं, वरना उसको भी आप दिखाते, वो आ भी रही है, जा भी रही है स्टॉक। अगर आप मोहब्बत की बात कर रहे हैं तो वो जो मजदूर हमारे लोग वहां स्किल्ड वर्कर या अनस्किल्ड वर्कर जो काम कर रहे हैं, वो अपने घरों को भेजते हैं या जो भी करते हैं, वो एक अलग चीज है, वो इन्वेस्टमेंट नहीं है। FDI इस वक्त जो पाकिस्तान में मेरे हिसाब से जो मैंने पिछले उसमें ऑब्जर्व किया है, स्टार्टअप्स बहुत आए हैं, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में स्टार्टअप्स ने बहुत इन्वेस्टमेंट लेके आए हैं वो पाकिस्तान में। अब उसमें भी वो FATF है, इसलिए दुनिया भर से अब टैक्स हेवंस खत्म हो रहे हैं, पनामा लीक के टैक्स हेवंस खत्म हो रहे हैं। और वो जो पैसा जो है ना वो साइकिल में आना चाह रहा है, तो वो जो स्टार्टअप्स में पाकिस्तान में बन रहा इन्फॉर्मेशन, उससे वो साइकिल आ रही है और साइकिल वो घूमेगी, तो उसका बेनिफिट। अच्छा, ये अदरवाइज 2 साल पहले से वो जो आपका रोशन पाकिस्तान सर्टिफिकेट, पाकिस्तान बनाओ सर्टिफिकेट था, उसके अंदर भी वो इन्फ्लक्स आना चाहिए था। हम वो एक्सपेक्ट करते, उसके अंदर तेजी से आना चाहिए था, बट वो नहीं आया, क्योंकि उसी वक्त हम हॉट मनी के ऊपर भी रिलाय कर रहे थे जब बाहर से हम ले रहे थे। मतलब पॉलिसीज जो है मुख्तलिफ चेंज हो रही हैं, फिस्कल स्पेस निकालना है। बात सारी ये कि आपने अपने फिस्कल खसारे को जो है फाइनेंस करना है, और उसके जो डॉलर आपने कमाने तरसीलात से, आइडियली तो आपके एक्सपोर्ट से आने चाहिए, आइडियली आपके एक्सपोर्ट से आ जाने चाहिए, आइडियली। ठीक, एक्सपोर्ट्स के लिए कितना रूम मिल सकता है? एक्सपोर्ट में मसला ये कि बहुत एक अनफॉर्चुनेट बात ये है कि आपकी कॉटन की क्रॉप खराब होगी।
اگر کاٹن کی جو کراپ ہے 6.5 ملین پہ آ گئی، یہ آج سے 3 سال پہلے 9 ملین بیلز پہ تھی، یہ ایک دم کم ہو گئی. تو آپ کے پاس اب کیا ہو رہا ہے؟ آپ الٹا کاٹن امپورٹ کر رہے ہیں، امپورٹ کر کے اور پھر اس کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں. تو اس لیے آپ کے پاس کہاں سے کمپٹیٹو رہیں گے آپ؟ وہاں سے تبھی گورنمنٹ نے جو ہے اس کے اوپر سے کسٹم ڈیوٹی اور ریگولیٹری ڈیوٹی جو ہے ختم کر دی ہے. کسٹم ڈیوٹی، ریگولیٹری ڈیوٹی کاٹن پہ سے، روئی پہ سے اور یارن پہ سے، دونوں سے ختم کر. چلے ذرا اچھی اچھی چیزیں جانتے ہیں. علی خضر اسلم اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی خضر، آپ کی طرف آؤں گا، اور آج کے بجٹ میں کیا اچھا رہا، کیا پازیٹو رہا، کیا امید افزا رہا، خوش آئند رہا؟ سب سے پہلے تو یہ جانیے، بتائیے گا. جی دیکھیں عمران، یہ بڑا ہی ایک اچھا بجٹ ہے اس لحاظ سے کہ اس کے اندر کوئی نیا ٹیکس نہیں لایا گیا، اور اس میں بہت ساری ایسی چیزیں جو ٹیکس ریٹ یا اس طرح کی چیزیں جن کی وجہ سے ریونیو تو اتنا نہیں آ رہا تھا، لیکن اس کے ایڈورس افیکٹ بہت زیادہ آ رہے تھے، جس کی وجہ سے اکانومی کھل نہیں پا رہی تھی، وہ آپ نے ٹھیک کرنے کی کوشش کی ہے. اور اس سے دیکھیے گا کہ ان سب چیزوں سے آپ کی نہ صرف انڈسٹریلائزیشن بڑھے گی، فارمل اکانومی بڑھے گی، اور آپ کے ریونیوز بھی بڑھیں گے. سب سے پہلے آپ کو میں بتاتا چلوں کہ دیکھیے جی، اس کے اندر بہت ساری آئٹمس کے اندر جو کسٹم ڈیوٹیز اور ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹیز، ریگولیٹری ڈیوٹیز، امپورٹ میں را مٹیریل اور بہت ساری ایسے فیکٹر کچھ کے آتی تھی جن کو منگواتے تھے، پروسیس کرتے تھے یہاں پہ، یا استعمال کرتے تھے یا ایکسپورٹ کر سکتے تھے، اس میں بہت ڈیوٹیز تھی جو ریونیو میں جو جس کو وساکا صاحب بہت بڑھاتے گئے تھے، وہ ختم ہو چکی ہیں. پہلے انہوں نے کہا کہ ختم ہو گئی ہیں. یہ بہت اچھی چیز ہے. اچھا، پھر انہوں نے دیکھیں کہ اس کے علاوہ سیلری کلاس میں کوئی انکم نیا ٹیکس نہیں لگایا. پھر انہوں نے دیکھیں اسٹاک مارکیٹ کے اندر انہوں نے کیپٹل گین ٹیکس کم کر دیا، ٹرن اوور ٹیکس کم کر دیا. اس سے اب دیکھیے گا کہ اسٹاک مارکیٹ کے اندر والیوم بڑھے گا، اور اس میں ایکٹیویٹی زیادہ ہوگی، اس سے میوچل فنڈ گرو کریں گے اور گورنمنٹ زیادہ ٹیکس بھی لے گی. اچھا، ایک یہ بات ہو گئی. اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے ٹیکسٹائل کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہے، جیسے مین میڈ ٹیکسٹائل ہے، یارن ہے، اس کی امپورٹ کے اوپر ڈیوٹیز تھی جو یہاں پہ ایپٹما جو لوکل انڈسٹری لابی کرتی تھی وہ ختم کر دی ہے. ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل آپ نے کرنی ہے، گارمنٹ سٹیز بنانی ہے، ایسی چیز کے اندر یہ کام کرنا ہے. اب یہ کرنا زیادہ یعنی یہ کہہ سکتے ہیں کہ بریدنگ اسپیس جو ہے یہاں پر ملی ہے. جب آپ کے پاس بریدنگ اسپیس ہوگا، آپ کی پرفارمنس اچھی ہوگی. پھر سیکنڈ آپ کا ٹارگٹ جو ہے وہ ٹیکس اور ریونیو سائڈ کے اوپر ہوتا ہے. پہلے بریدنگ اسپیس دیں معیشت کو کھلنے کا، ڈومیسٹک اکانومی کو کھلنے کا. ڈائریکشن دے. ٹھیک ہے علی، ایک بریک کی کال ہے. میرا پورا پینل یہاں پہ موجود ہے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. اپنے پینل کو آپ سے انٹروڈیوس کراتے چلوں. اس وقت فرحت علی صاحب جو کہ سابق صدر رہے ہیں اوورسیز انویسٹر چیمبر آف کامرس کے، ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی خضر اسلم، ہیڈ آف ریسرچ بزنس ریکارڈر، بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. حنید لاکھانی صاحب، چیئرمین بیت المال سندھ. الماس حیدر صاحب، سابق صدر لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری. کراچی اسٹوڈیو میں ظفر سبحانی صاحب، آپ ممبر ہیں پرائیویٹائزیشن کمیشن کے. اور زبیر طفیل صاحب جو کہ فارمر پریزیڈنٹ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری. سب سے پہلے ظفر سبحانی صاحب، آج کیا دیکھا تھوڑا سا، اگر حفیظ شیخ صاحب اگر ہوتے اور شوکت ترین، ان دونوں کا جو ممکنہ بجٹ ہوتا اس میں بنیادی فرق کیا ہوتا؟ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ پاکستان اکانومی جو ہے، جو فرسٹ 2 ایئرز پی ٹی آئی گورنمنٹ کے کافی ہے. جو بھی ریزن ہے ہم اس کے اوپر جائیں گے تو کوئی اینڈ نہیں ہوگا کہ پی ایم ایل این نے کیا کیا، پی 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 نے کیا کیا، اس پہ ہمیں کوئی ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. اصل یہ ہے کہ اکانومی پالیٹکس کی کوئی اس کے اندر بیچ میں کوئی چیز نہیں آنا چاہیے. بیکاز ہمارے یہاں 221 ملین لوگوں کی بات ہے. جب اکانومی ہوگی امپروو تو وہاں جا کے جو ہے ان لوگوں کو بینیفٹ ہوں گے. تو اچھی بات یہ ہے کہ جب یہ بجٹ آیا تو چیزیں پک کرنا شروع ہو گئی کہ لاسٹ 6 منتھ میں انسپائٹ آف تھرڈ ویو آف کووڈ اینڈ فرسٹ ٹو گیٹ وچ از اے گڈ تھنگ. وہیں سے انہوں نے بیس کر کے کوشش کی ہے ان سیکٹرز کے اوپر جو نظر انداز ہوئے ہیں اور جو لو ہینگنگ فروٹ ہیں. ایک ایگزامپل میں آئی ٹی کی دیتا ہوں. آئی ٹی اس سال آلریڈی جو ہے ہم تقریباً $2.2 بلین کی ایکسپورٹ پہ پہنچ گئے ہیں. آئی ٹی کی چیزیں جو ہے وہ اگر جس طریقے سے وہ انہوں نے ریلیز دیے ہیں، اور ایکسپورٹ کے اندر ٹیکسٹائل ڈیفینیٹلی ٹیکسٹائل ہے، لیکن جو چیزیں ہیں لائک
اس وقت جو ریلیف ہیں موٹر سائیکل کی بات کر رہے ہیں, الیکٹرک فین کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ دیکھیں ریمیٹنس کے اوپر ہمیں ایک اچیو کر لیا ہے. ہم نے تقریباً 10 سال میں ہم جو ہے 10 بلین پہ تھے 2011 میں, 2011 سے ہم تقریباً 2021 میں تقریباً 30 بلین پہ آگے ہیں. اب جو ہے آگے سسٹین کرنا کہ 30 سے ہم 40 ہو جائیں گے, اٹ از ناٹ پاسبل. اس کو ہم سسٹین کرنے بڑی بات ہے. تو ایکسپورٹ جو ہے جس کے اوپر کام کیا وہ دیٹ از ویری امپورٹنٹ. الماس حیدر صاحب کس طرح سے دیکھ رہے ہیں یہ جو ایک بات کی جا رہی تھی کہ پرو انویسٹمنٹ ہوگا اور ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کی طرف ہم جائیں گے, اس کے لیے انسینٹیوائز کیا جائے گا, تو بجٹ میں آپ کو کیا چیز ایسی کانکریٹ نظر آئیں الماس صاحب؟ الماس صاحب شاید بہت شکریہ جی. سوری میں نے اس کو بلینک کیا ہوا تھا. اچھا, یہ جو سارا کا سارا بجٹ ہے اس کے اوپر بہت محنت کی, کیونکہ ہمارا صرف ایکسپورٹ کا ایشو نہیں ہے, ہمارا اسمگلنگ کا بھی ایشو ہے کہ اس ملک کے اندر ہماری جو مارکیٹ ہے وہ اسمگلرز نے ٹیک اوور کی ہوئی ہے. سو را مٹیریلز کے اوپر سب سے پہلے تو اگر ہم اپنے را مٹیریلز کو اس لیول پہ لے جائیں جس قیمت پہ دنیا میں ملتے ہیں, تو پھر ہم اپنی کاسٹ آف پروڈکشن ایڈ کر کے دنیا کے کسی بھی ملک کے ساتھ کمپیٹ بھی کر سکتے ہیں. اور اگر ہم نے ایکسپورٹ کرنا ہے تو سب سے پہلے ہم نے اپنے ملک کے اندر اگر کمپیٹیٹو ہیں تو پھر ہم دنیا میں بھی کمپیٹیٹو ہیں. سو جو پچھلے 3 سال سے ایک پورا سوئنگ ہے کہ پہلے 1630 آئٹم کو انہوں نے ڈیوٹی فری کیا را مٹیریلز کو, پھر پچھلے سال کو 200 کیا, اس سال پھر کوئی 150 کے قریب کیا ہے, اور اس سال بڑے میجر را مٹیریلز کو انہوں نے اس کی ڈیوٹیاں کم کی ہیں اور ان کو کوئی 40 ارب روپے کی ہٹ پڑے گی گورنمنٹ کو, یہ جو ڈیوٹیاں جو کم کی ہیں. اس کا نیٹ ایفیکٹ یہ ہوگا کہ ایک تو پاکستان کے اندر مہنگائی کم ہوگی, اور یہاں پہ ہماری جو ڈاکومنٹیشن کا ایک بڑا سیریس ایشو ہے پرٹیکولرلی انجینئرنگ انڈسٹری میں, جہاں پہ کہ گجرانوالہ, گجرات, سیالکوٹ وغیرہ میں جب کام ہوتا ہے تو وہ کہتے تھے کہ جی ہمیں تو رسید نہیں ملتی ہے تو ہم اس کی ایڈجسٹمنٹ بھی نہیں لے سکتے ہیں, اس لیے ہماری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اب ان کے را مٹیریل سستے ہو جائیں گے. میں ابھی انگلینڈ سے میں گرین اسٹریٹ پہ گیا دیکھنے کے لیے, تو ان کے برتن پاکستان سے گئے ہوئے ہیں وہاں پہ, نائجیریا میں جا رہے ہیں, کینیا میں جا رہے ہیں. انڈیا کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہے, اور ہماری وہ انڈسٹری کمپیٹ کر رہی ہے جو کہ گورنمنٹ سے وہ بینیفٹ نہیں لے سکتی جو کہ ڈیوٹی فری را مٹیریل کا ہے جو ایکسپورٹ کے لیے. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ جب یہ آٹومیٹک ایکسپورٹ شروع ہو جائے گی. اور انجینئرنگ گڈز کے اندر 2-3 چیزیں میں آپ کو اور بھی بتا دوں. پہلی اگلی بات ہے جو موبائل فون جو پاکستان میں بننے شروع ہیں. 6 مہینے اور 7 مہینے پہلے ہم نے پالیسی بنائی, اب تک 19 فیکٹریاں لگ چکی ہیں, اور ان سب نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ وہ ایکسپورٹ کریں گے موبائل فون پاکستان سے. اور اگلے سال میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ صرف موبائل فونز کی ایکسپورٹ تقریباً $1 بلین کے قریب پہنچ جائے گی. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ ویٹنام میں صرف سیمسنگ کی ایک فیکٹری لگی ہوئی ہے جو کہ وہاں سے $40 بلین کی ایکسپورٹ کرتی ہے. ٹھیک, ہمارے یہاں پہ ویوو بھی آ گیا, اوپو بھی آ گیا, اور بھی سارے آگے جتنے برانڈ ہیں وہ سب پاکستان آ رہے ہیں. یعنی پاکستان کی اکانومی کو گیئر اپ لگ گیا ہے, اکانومی جو ہے وہ صحیح ڈائریکشن میں ہے. حنیت لاکھانی صاحب کیا ویلیو ایڈ کریں گے اس وقت آپ آج کے اس بجٹ کے حوالے سے؟ اگر پرو انویسٹمنٹ آپ اسے دیکھ رہے ہیں, آپ اسے پرو ایکسپورٹس دیکھ رہے ہیں, تو دیکھیں میں تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می اوور. میں یہ کہوں گا کہ جس طرح ابھی موبائل فونز کی بات کی, اسی طرح اس بجٹ میں بڑا کلیئرلی یہ نظر آ رہا ہے کہ ہم لوگ اب ویلیو ایڈیڈ ایکسپورٹس کی طرف جا رہے ہیں. ایکسپورٹ اورینٹڈ, چاہے وہ آئی ٹی سیکٹر ہو, چاہے موبائل فونز ہو, چاہے الیکٹرانکس ہو, چاہے لارج انجینئرنگ میں ہو, کار مینوفیکچرنگ ہو, ان تمام کو اب ٹربو بوسٹ لگ جائے گا ان پالیسیز کے تحت, اور اس کی کنٹینیوٹی بہت ضروری ہے. ابھی کسی صاحب نے کہا تھا کہ ہی از مور آف اے بزنس فائنانس منسٹر, اور یہی وجہ ہے کہ جتنی بھی ہمارے چیمبر آف کامرس ہیں, چاہے وہ کراچی چیمبر آف کامرس ہو, چاہے فیڈریشن ہو, چاہے ڈفرینٹ ایسوسیشن ہو, آباد ہو جائے یا فارماسیوٹیکل کی ہو جائے یا ٹیکسٹائل کی اپٹما ہو جائے, یہ سب لوگ بہت خوش ہیں اس بجٹ, بیکاز ان سب کی جو ریکمنڈیشنز تھیں ان کو 2 مہینہ پہلے سے لے لیا اور اس کے اوپر ڈسکشن شروع کر دی, اور زیادہ تر ان کی چیزیں جو ہیں مانی گئی ہیں. اور اس بجٹ کے اندر آپ خاص طور پہ دیکھیں گے نہ صرف
इंडस्ट्रीज वाले, जो इंडस्ट्रियल सेक्टर के मैन्युफैक्चरिंग वाले हैं, उसके अलावा जो SMEs हैं, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, उनके लिए भी बहुत बड़ा हिस्सा रखा है, और जो पॉवर्टी एलिवेशन के लिए भी बहुत बड़ा हिस्सा रखा है, SMEs के लिए, और वही एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है किसी ठीक है, ठीक है, आपकी बात को आगे आपकी बात में चलता हूँ, आपकी बात को आगे लेके चलता हूँ। अली खिजर असलम, ये बताइएगा, सूरत हाल अगर इतनी ही बहुत अच्छी है, इतनी आइडियल है, तो फिर हम लास्ट तक IMF से डील क्या कर रहे हैं? हम क्यों, क्या मसाइल हैं, फिर किस तरह के मसाइल दरपेश हैं? अगर जो है हमारी बिल्कुल नॉर्थ साइड पे इस वक्त इकोनॉमी गेयर अप हो चुकी है, तो फिर IMF का क्या खतरा है हमें? गेयर अप नहीं हो चुकी भाई, एक होती है डायरेक्शन दी जाती है, एक डायरेक्शन पे मूव होता है, फिर उसको कुछ साल लगते करते, और जब आपने जो पहले डायरेक्शन होती है, जो पॉलिसीज होती है, जब वो पॉलिसीज अनवाइंड होती हैं, तो उसका इम्पैक्ट अगले कुछ साल पे रहता है। इसहाक डार ने 2014 से 2018 तक आपके कैस्केडिंग टैरिफ लगा दिए थे, इंडस्ट्री को चोक कर दिया था, आपकी एक्सपोर्ट्स को बंद कर दिया था, करेंसी को आर्टिफिशियली रख के ये डोमेस्टिक कंजम्पशन का कर दिया था, आपने कितने डॉलर फूके थे, अब वो आपको वो करेंसी कितनी एडजस्ट करनी पड़ी, इंटरेस्ट रेट कितने ऊपर लेके जाने पड़े, ये चीजें करनी चाहिए। 3 सालों से उन चीजों को अनवाइंड कर रही हैं। इन्होंने मैन्युफैक्चरिंग को आसान कर दिया है, टैक्स रिटर्न को आसान कर दिया है, विद होल्डिंग टैक्स खत्म कर दिया है, उसके ऊपर कैश ट्रांजैक्शन पे 1 सफे का SME का उन्होंने वो रिटर्न दे दिया है, सेल्फ असेसमेंट कर दिया है, ऑटोमेटेड थर्ड ऑडिट कर दिया है, इन्होंने ऑटो पॉलिसी, मोबाइल पॉलिसी जिसकी अलमास हैदर अभी बात कर रही है वो दे दी है, छोटी गाड़ी सस्ती कर दी है, और अभी डायरेक्शन दी है। अब इस डायरेक्शन पे जाते हुए कई साल लगेंगे। अभी आपको ये देखना है कि जो किसी डायरेक्शन जिसको हम बुरा कहते थे, उसको उस वक्त शुरू में तो बड़ा हारा रहा था ना, बाद में जब वो चीजें चुभी हैं तो किस तरह चुभी हैं, अब ये ठीक जाएंगी तो अच्छी जाएगी, ये इस तरह से है। अली, एक आम पाकिस्तानी के लिए, एक गरीब, क्योंकि इस वक्त जो हम बात कर रहे हैं वो इंडस्ट्रीज के हवाले से बात कर रहे हैं, पाकिस्तान की एलिट के लिए बात कर रहे हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट्स के, एक आम गरीब पाकिस्तानी है, उसको कितना रिलीफ है? महंगाई कितनी कम होगी? उसका एक्सेस जो है वो एजुकेशन, हेल्थ केयर सेक्टर की तरफ कितना मुमकिन होगा? फिर हेल्थ केयर है, एजुकेशन है, दीगर जरूरियात हैं, उसके कंसर्न्स कितने आप समझें कि इसमें उनको एड्रेस किया गया इस बजट में? देखिए, हेल्थ और एजुकेशन पाकिस्तान के सबसे बड़े मसले हैं, और हेल्थ और एजुकेशन दोनों सूबाई इस वक्त हैं, और सूबों के अभी बजट आएंगे, देखेंगे सूबे उसमें क्या कहते हैं, क्योंकि उसमें सूबों के बजट ही हेल्थ, एजुकेशन, एनवायरमेंट, पुलिसिंग और जो है इस तरह की जो सोशल सर्विसेज होते हैं उनके होते हैं। बुनियादी तौर पे जो आपका फेडरल बजट होता है वो ये चीज नहीं देखता, नंबर 1। और दूसरी बात ये आप देखें कि आम आदमी को जो इन्होंने कहा कि वो जैसे शौकत तरीन ने अपने वो एक ही जुमले में ट्रिकल डाउन का वर्ड भी यूज कर दिया, और साथ उन्होंने कहा बॉटम अप अप्रोच कर दिया, मतलब ये तो है ना वो ठंडा गर्म फ्यूजन करके कुछ एक मजे का ड्रिंक बना दिया। तो वो ये अब उसको किस तरह वो ट्रिकल डाउन कर रहे हैं, वो एहसास प्रोग्राम जो है उसको लेके वो आए हैं कि उसको एक्सपैंड कर रही है, 260 अरब उस पर लगाए हैं, और टेक्नोलॉजी को, ब्लॉकचेन को यूज करके उसके थ्रू लोगों को पहुंचेंगे, बिजली की सब्सिडी उधर से देंगे, फर्टिलाइजर की सब्सिडी उधर से दे सकते हैं, क्रॉप इंश्योरेंस उधर से दे सकते हैं, हर बंदे जिसको पैसे देने हैं उसको वहां से देखते हैं। इन टेक्नोलॉजी को इस तरह से यूज करें, फिर मिनिमम वेज 20,000 कर दी है आपने, वैल्यू एडेड टेक्सटाइल जिसमें नौकरियां ज्यादा लगती हैं उसको इंसेंटिवाइज किया है। अब ये मोबाइल फोन के कहते हैं 1 बिलियन की एक्सपोर्ट हो गया, मोबाइल फोन की फैक्ट्री पे जाके देखे 18 साल से 25 साल के लड़के लड़कियां साफ सुथरा काम करें, ये लोग की नौकरियां निकलेगी। ठीक है, फरहत अली साहब, जाहिर है कि हम IMF के प्रोग्राम में हैं, और जो हमारी 3.9% की ग्रोथ की बात की जा रही है, कहा गया कि 1 साल में कोविड के जमाने में हाथ हल्का रखा थोड़ा सा IMF ने, फिर उसने आपको सपोर्ट भी किया, अब इकोनॉमी खुलेगी, अब जाहिर है कि IMF प्रोग्राम अभी भी बरकरार है, तो कितना प्रेशर होगा? जो अभी एक डायरेक्शन दी गई है, इस डायरेक्शन के बीच में कुछ इंपेडिमेंट्स आप देख रहे हैं, कुछ रुकावटें आप देख रहे हैं? देखिए, रुकावटें तो अभी बहुत हैं, जैसे कि मेरे दोस्त ने कहा पहले कि अभी हमें डायरेक्शन दी है नए फाइनेंस मिनिस्टर ने, शौकत तरीन साहब ने, और डायरेक्शन जो इस दफा इन्होंने दी बिल्कुल ठीक दी है, बट वी आर फार अवे फ्रॉम स्टेटिंग दैट द इकोनॉमी स्टेबल। अब आप एक्सपोर्ट को ले लें हमारी, जो कि हमारा एक बैकबोन है, एक्सपोर्ट हमने पिछले 2 साल में 14% के हिसाब से ग्रो की है। 2018 में थी 23 बिलियन,
پھر 2020 2 سال میں ہم 30 بلین پہ آئے ہیں اور 21 ہے 35 بلین. لیکن اگر آپ اس کو بینچ مارک کریں اپنے ریجن میں تو وی آر اسٹل ویری فار. اب یہ بنگلہ دیش کی جو ہے وہ ایکسپورٹ 45 بلین، ویتنام کی ہے 280 بلین، ملیشیا کی ہے 232 بلین. تو یہ اس پہ رک جانا کہ 35 بلین سے ہمارا کام چل جائے گا، نہیں ہوگا. یہ جتنی بھی کنٹریز ہیں ایف ڈی آئی ڈائریکٹ تو اب نہیں آئے گی، ایف ڈی آئی آئے گی پل تھرو آف ایکسپورٹ. ایسی ہم نے یہ انوائرمنٹ پیدا کرنی ہے جیسے چائنا ہے، انڈیا ہے، ویتنام ہے، وہاں پہ انویسٹر آیا ہے اس وجہ سے کہ انیبلنگ انوائرمنٹ ہے، وہاں پہ پروڈیوس کرے گا چیپلی اور ایکسپورٹ کرے گا. زبیر طفیل صاحب ابھی ایک ڈائریکشن ہمیں ملی ہے اور مشکلات بہت زیادہ ہیں اور ظاہر ہے کہ بڑا فرق محسوس کیا جا رہا ہے. شوکت ترین صاحب کی جو آج ان کی جو بریفنگ، ان کا جو بجٹ ہے یہ قدر مختلف ہے اور بہت اچھا، اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک اچھا بجٹ ہے، لیکن ان آداب کو عبور کرنا کتنا مشکل ہوگا. ابھی مشکلات جو درپیش ہوں گی وہ سبحانی صاحب آپ سے بھی چاہوں گا اور پہلے ذرا طفیل صاحب. لیکن میں سمجھ جو ڈائریکشن چینج ہوئی ہے اس کی وجہ سے آپ کو بہتری نظر آئے گی. آپ کو پہلے سال میں بھی نظر آئے گی، آپ پہلے سال میں بھی نظر آئے گی اور دوسرے سال میں بھی، 21-22 میں بھی، 22-23 میں بھی. جو گولز ہیں مثال کے طور پہ شوکت ترین صاحب نے باتوں باتوں میں یہ کہا کہ ٹرن اوور ٹیکس جو ہے آج 1.25 کر دیا گیا ہے اور اگلے سال یہ مزید کم کر دیا جائے گا. مطلب ان کے ذہن میں ہے کہ اس کو 1 پہ لے آیا جائے. اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، جب آپ اس کی پوری تفصیل میں جائیں گے تو انڈسٹری کو اس میں بہت سپورٹ مل رہی ہے. اب انڈسٹری کے اوپر ہے کہ وہ اس سے فائدہ اٹھائے. جی میں اسی بات پہ آ رہا تھا کہ گورنمنٹ نے بیس پرووائڈ کیا ہے، ایک کوشش کر رہے ہیں کہ فرینڈلی چیزیں ہوں. اب یہ جو انڈسٹریلسٹ ہیں جو بزنس میں ہیں، جو ٹیکسٹائل میں ہیں، ان کا یہ کام ہے کہ ایک آؤٹ آف دا باکس سوچیں آپ کا. بیکاز یہ کہ وہ ایک ٹریڈیشنل چیزیں ہیں، ٹیکسٹائل، اسپننگ، ویونگ، وہ پورا زمانہ ختم ہو گیا ہے. بہت ساری انڈسٹریاں اب جو ہے نا کھل رہی ہیں اسپیشلی ایکسپورٹ کے لیے اور جو ہے امپورٹ سبسٹیٹیوشن کے لیے. ایک آپ کو زمانہ یاد ہے 3-4 سال پہلے اتنی زیادہ امپورٹ ہو گئی تھی. تو یہ ایک امپیکٹ ہے جو بزنس مین جتنے بھی ہیں اس پالیسی کو دیکھیں. دوسری بات یہ کہ کیا عوام کو، ایک سوال آپ نے کیا تھا کہ عوام کو بینیفٹ کیا ہے. عوام کو بینیفٹ میں ٹائم لگے گا. جو کچھ بھی میجرز ہیں یہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم کے سمراج سے مستفید ہوں گے. یہ ہے اس کا ٹکل ڈاؤن آہستہ آنا ہوگا کیونکہ ابھی بھی ایجوکیشن، ابھی بھی جو ہے ہیلتھ کیئر میں، اس میں obviously پروونشل گورنمنٹ کے پاس چیزیں ہیں. آپ کا کارڈ، صحت کارڈ بنا ہوا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن غریب آدمی کو سمراج میں ٹائم لگے گا. کنسسٹنسی پالیسی کی ہو، کوئی چینج نہ کریں اور تمام چیزیں سارے جو اکائی جو سارے سسٹم ہیں وہ ایک ساتھ چلیں. اور جتنے پولیٹیشین ہیں اس کو یہ دیکھیں کہ اکانومی پہ کمپرومائز نہیں کریں. پالیٹکس کرتے رہیں پر اکانومی پہ کمپرومائز نہ کریں. یعنی پالیسیز کا تسلسل جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے. الماس حیدر صاحب، ناؤ بال از ان یور کورٹ ایز این انڈسٹریلسٹ. اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ آؤٹ آف دا باکس سولوشن کیا نکالتے ہیں. الماس صاحب چینج نہ کریں اور تمام چیزیں سارے سارے سسٹم ہیں وہ ایک ساتھ چلیں. اور جتنے پولیٹیشین ہیں الماس صاحب جی اپنے سوال کو دوبارہ ریفریز کیجیے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بال جو ہے آپ کے کورٹ میں ہے. گورنمنٹ نے جو آپ کو انسینٹیوز دینے تھے، جو ایک ڈائریکشن دینی تھی اور اپنی سمت بتانی تھی اور جتنا اس موجودہ حالات میں ممکن تھا وہ اس نے کیا. آؤٹ آف دا باکس سولوشن آپ کی طرف سے کیا ہوں گے؟ لیکن جی اس وقت تو سب سے پہلے اکانومی کو ایفیشینٹ کرنا ضروری تھا. ایفیشینٹ کرنے کا مطلب ہے کہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جو ہے اس کو کنٹرول میں لے کے آئیں اور ایز آف ڈوئنگ بزنس جو ہے وہ جو گلوٹین ہے، کام کے ریگولیشنز ہیں، ان سب کو ختم کیا جائے. اور گورنمنٹ یہ سارا کچھ تھوڑا تھوڑا کر کے کر رہی تھی. اب وقت آ گیا ہے کہ انہوں نے ایک فریم ورک دے دیا ہے اور یہ سارا کا سارا پرائیویٹ سیکٹر کے پاس چلا گیا. اب پرائیویٹ سیکٹر کا کام ہے کہ اس فریم ورک کو کیسے استعمال کرتا ہے، کیونکہ اکانومی کی گروتھ جو ہے وہ گورنمنٹ نہیں کرتی ہے. گورنمنٹ صرف ریگولیشن، رولز، فریم ورکس بناتی ہے. کام اصل میں پرائیویٹ سیکٹر نے کرنا ہے. اور میرا خیال ہے کہ جو اس وقت ہمیں جو فریم ورک مل گیا ہے ٹیکسیشن کا بھی اور انپٹس کا بھی اور جو اویلیبلٹی آف انرجی ہے اس کا بھی اور باقی بھی سارے جو مل گئے ہیں،
अब कोई रुकावट नहीं है। अब एंटरप्रेन्योरशिप का वक्त है, कंपटीशन का वक्त है और दुनिया के अंदर जाके जंग लड़ने का वक्त है। हमारा काम है कि हम प्रोडक्ट बनाएं, अच्छे से अच्छा बनाएं, सारी दुनिया में लेके जाएं, हर मुल्क की जरूरत के मुताबिक बनाएं। ऊपर से चाइना ओपन हो रहा है, रशिया ओपन हो रहा है, बाकी के मुल्क सारे ओपन हो रहे हैं। आई थिंक फॉर अस देयर इज अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी। और ये अब एक जिस तरह होता है ना कि ईंट को एक ऊंचाई पे आप ले जाएं, उसको छोड़ दें तो वो खुद ब खुद जमीन तक आ जाती है, उसको पकड़ के नीचे नहीं लाना पड़ता। अब इन्होंने वो ग्रेविटी का पुल क्रिएट कर दिया है एंड आई थिंक थिंग्स विल हैपन ऑटोमेटिकली। आई एम वेरी वेरी पॉजिटिव आफ्टर हियरिंग दिस बजट। ठीक है, और क्या आपको फीडबैक क्या मिल रहा है लाहौर चैम्बर के साथ दूसरी जो चैम्बर्स वगैरह हैं? अली खजर, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, क्या आपको फीडबैक मिल रहा है इस वक्त मुख्तलिफ चैम्बर्स से? देखिए, चैम्बर एक जमाने में अलमास हैदर साहब जो थे ये लाहौर चैम्बर के करता थे, तो वो उनका तो आपने व्यू सुन लिया है। अब दूसरे चैम्बर में जो ज्यादा आजकल लोग हैं वो ट्रेडर्स हैं, तो ट्रेडर्स जो हैं उनको थोड़ा सा जो है कि उनको अपने टैक्स रेट पे लाना है, बड़े छोटे ट्रेडर्स को साथ को मिलाना है। उसके ऊपर जो इनके ऊपर एक बड़ा चैलेंज है कि काम करना है, वो किस तरह काम करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि इस वक्त जो आपने मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर और जो एसएमई मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर जो आपने गला दबाया हुआ था और जो आपने इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स के ऊपर बेशुमार टैक्सेस लगाए हुए थे, वहां पे आपने छूट दे दी। छोटी गाड़ियों की, मोबाइल फोन की, इस तरह के कामों में आपकी नौकरियां भी निकलेगी और लोगों की जो है वो परचेजिंग पावर भी बढ़ेगी। अच्छा, दूसरा अब वो बाकी चीजें ट्रेडर का है वो और तरह के, वो देखिए उस ट्रेडर ने कभी जो चेम्बर्स है ना, ज्यादातर ट्रेडर्स की है। लाहौर चेम्बर इज अ ट्रेडर। इट्स इन लोगों का की बहुत बड़ा स्केल है, आपकी एग्रीकल्चर की 30% जितनी इकोनॉमी है इनकी, ये इन्होंने कभी जिंदगी में टैक्स नहीं दिया, इन्होंने जिंदगी में कभी जो है इसके ऊपर भी हम बात करेंगे, इस इंटरव्यू हम बात करेंगे। ट्रांसमिशन का सिलसिला हमारा जारी है, एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं।